بہن ہوں، جو چاہو کیا کرو. یہ سب مباحات میں سے ہے، ان میں سے کسی کے لیے دلیل لانے کی ضرورت نہیں ہے. مباح جو ہے جو شے حرام نہ ہو وہ مباح ہو. اللہ اللہ کا اس مباحات کے درمیان فیصلہ کاؤنٹنگ اور ووٹ سے ہو جائے تو حرج نہیں ہے. جیسے میں نے کہا تھا گھر میں ایک دعوت دینی ہے، اس میں مشروب کیا ہو، شربت روح افزا رکھے یا یہ کہ سیون اپ دے کیا دے، دونوں جائز ہیں. اب اگر آپ ووٹ لے لیتے ہیں گھر کے لوگوں سے تو کیا حرج ہے، اس میں کوئی برائی تو نہیں ہے. کیونکہ اس ووٹ کے ذریعے سے حرام حلال نہیں ہو سکتا. وہ چاہے 100% ووٹ ہو، وہ حلال اور حرام کا فیصلہ تو کتاب و سنت کے احکام سے ہوگا. ہاں مباحات کے درمیان جو ہے فیصلہ آپ لوگ کر سکتے ہیں، آپ اپنی کاؤنٹنگ کے ذریعے سے ووٹ کے ذریعے سے طے کریے. اب اس طریقے سے یہ جدید انسٹیٹیوشن، یہ اسٹیٹ کرافٹ ہے. اسٹیٹ کرافٹ میں دیکھنا پڑتا ہے کہ جہاں ذرا اتھارٹی آ جائے وہاں پر ظاہر بات ہے کہ پھر چیکس اینڈ بیلنسز بھی ہونے چاہیے. اور آج کے حالات میں ہم اس طرح کی ایبسولیوٹ اتھارٹی کسی کو نہیں دے سکتے جو کہ خلفائے راشدین کو تھی، اور بالکل صحیح تھی. آخری بات، یہ نظام دنیا میں دوبارہ آ کر رہے گا، اور اب آئے گا تو گلوبل ہوگا پوری دنیا میں، اور تبھی تخلیق آدم کا مقصد مکمل ہوگا. آدم زمین کے کسی ایک ٹکڑے کے لیے خلیفہ بنا کر نہیں بھیجا گیا تھا، زمین کے لیے، پوری زمین. یہ کب ہوگا؟ ہوگا خلافت راستہ، راستہ تو نہیں ہوگی، علی بن حاجی نبوت، یہ اصطلاح ہے حدیث کی، خلافت علی بن حاجی نبوت، یہ دوبارہ آئے گی اور گلوبل ہوگی، پوری دنیا میں ہوگی، اس کی خبر بھی ہے. اب یہاں بھی بعض بیچارے ہمارے جو بہت ہی متقی لوگ بھی ہیں اور بہت سادہ لوگ ہیں، ساری دنیا میں آنی چاہیے ایک دم. بھائی ساری دنیا میں ایک دم آ سکتی تو حضور کے دستے مبارک سے آ جاتی، اور کون ہے جو آگے بڑھ جائے گا حضور سے؟ یہ خواہش تو ہو سکتی، ہر مسلمان کے دل کی تمنا ہو سکتی، لیکن ہو نہیں سکتا. یہ ہوگا وہی جو تدریجن وہاں ہوا تھا حضور کے زمانے میں. حضور کے دستے مبارک سے صرف عربین پیننسولا، جزیرہ نمائے عرب میں خلافت قائم ہوئی، بعد میں وہ ایکسٹینڈ ہوئی مغرب میں بڑھتے بڑھتے شام سے گزر کر مصر، اور مصر سے گزر کر اٹلانٹک تک چلی گئی، بحر اوقیانوس، مشرق میں عراق سے گزر کر ایران، ایران کے بعد خراسان، کہاں تک؟ دریائے جیہو تک. یہ بعد میں آئی ہے نا، حضور کے زمانے میں تو نہیں آئی، اب بھی کسی ایک ملک میں آئے گی. اب وہ معاملہ جو ہے وہ پھر بہت تلخ باب کھل جائے گا. اس کے لیے پاکستان بنایا گیا تھا، جس کو ہم نے بٹرے کیا ہے، جس میں ہم نے اللہ سے وعدہ خلافی کی ہے. اصولاً تو خلافت قائم ہو گئی تھی جب قرارداد مقاصد میں اللہ کی حاکمیت آ گئی اور قرآن و سنت کی بالادستی آ گئی، تو خلافت تو آ گئی. آگے بات جو ہے اصولوں پر اور اسلام کے تفصیلی نظام کو، شریعت کو نافذ کرنے کی تو قدم نہیں اٹھا. یہ ہے جس کی وجہ سے آج ہم مصائب سے دو چار ہیں، یہ اللہ کا حساب ہے. پہلا کوڑا 1971 میں پڑا تھا، پتہ نہیں کیا ہوگا، اللہ جانتا. ایوری تھنگ از میلٹنگ پاٹ. اس وقت سارے معاملہ جو ہے معلوم ہوتا ہوتا ہے کہ کسی جو ہے ہنڈیا کے اندر موم پڑا ہوا ہے، وہ اس کو آپ گرم کر رہے ہیں، کیا ہوگا، کدھر ہوگا، کیا کروا، پتہ نہیں. لیکن اللہ سے بس خیر مانگی جائے، اللہ ہمیں مزید مہلت دے دے، ہم اس ملک میں اسلامی نظام ریاست اور اسلام کی نظام خلافت قائم کرنے کی کوشش کریں. آپ میں سے جو بھی اس کے لیے قبر کس لے گا وہ، اور اس کے لیے اس پر پورا اترے گا، وہ اللہ کے ہاں کامیاب ہو جائے گا، یہاں ہو نہ ہو. اصلی کامیابی تو ذالک ہو الفوز العظیم، اصلی کامیابی تو وہ ہے. بہرحال یہ چیز ہے جو میں نے خلافت کے بارے میں عرض کی. آئندہ جمعے میں انشاءاللہ میں اسی طریقے سے آپ کو بتاؤں گا کہ اسلام کا نظام معاشی کیا ہے. اس میں بھی بڑے الجھنے ہیں، بہت سے لوگوں کے درمیان اختلافات ہیں، اس کے بارے میں تفصیل سے انشاءاللہ گفتگو ہوگی.